बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइए उनके साथ नासिर नक़वी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, बहुत सी ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। नई सूरत हाल सियासी क्या है और हुकूमती सूरत हाल में कुछ इजाफ़ा हुआ, बेहतरी आई या नहीं आई, मामलात किधर हैं किधर जा रहे हैं, और सितंबर आ गया है। तो बहुत सी खबरें लेके आया हूँ, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि आइए को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, और अपनी कीमती राय का इज़हार भी अपनी शख्सियत के मुताबिक करें। मुज़ाकरात का एक मरतबा फिर शोर क्यों? इसके पीछे क्या कहानी है, क्या कुछ है, कौन मुज़ाकरात चाहता है, कौन नहीं चाहता, ये भी मैं आपको बताता हूँ। नून लीग की बड़ी बैठक में वावेला, किस बात का वावेला, क्यों वावेला, शोर शराबा क्या है? एक बड़ी बैठक जो नवाज़ शरीफ की सदारत में हुई, और उसमें क्या कुछ हुआ, अंदर की कहानी आपको बताएंगे। अदलिया में उखाड़ पछाड़ का जो एक धमाका हुआ है, उससे भी रद्द अमल जो है बड़ा सख्त है लोगों का। कुछ लोग नाराज़ हैं, कुछ लोग खुश हैं, लेकिन बहरहाल हुआ है वो। तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत, गंडापुर के दावे, और वो जो आइनी तरमीम और मुज़ाकरात और मामलात, और फिर मुफाहमती पॉलिसी जो अपना रही हुकूमत, वो क्या कुछ है, इस बारे में आपको बताऊंगा। जी, पहली बात करते हैं कि मुज़ाकरात का एक बार फिर ये जो शोर बरपा हुआ है, ये क्यों हुआ है? ये इसलिए हुआ है कि इस वक्त आपको पता है कि इमरान खान और उनकी पार्टी पर मुश्किल वक्त है। ये कोई नई बात नहीं है, कोई नई चीज़ नहीं है, लेकिन बहरहाल वो ये सोच रहे हैं कि कहीं कौमी धारे में आने के लिए जो मौजूदा उनकी क़यादत है, उसने राज़ी किया इमरान खान को, इमरान खान ने राज़ी किया उनको कि जनाब अगर कोई रास्ता निकल आए तो मुज़ाकरात कर लें। हालांकि वो ताकतवरों से मुज़ाकरात चाहते हैं, और दूसरी जानिब यही कहा जा रहा है कि नहीं, ये नहीं। अचकज़ई साहब को जो उन्होंने बहुत पहले इजाज़त दी थी, तो अब फिर एक बार कह दिया अचकज़ई साहब हमारे नुमाइंदे, उनसे सियासी मुज़ाकरात हों, हम कौमी धारे में आना चाहते हैं। और जो गौहर खान साहब है, यानी बैरिस्टर गौहर खान, जो पीटीआई के अपने चेयरमैन हैं मौजूदा, उन्होंने इस बात को भी बड़ा सराहा। उनका अच्छी बात है, अगर हो सकते हैं मुज़ाकरात तो होने चाहिए। और यकीनी बात है कि सियासत में कोई चीज़ आखिरी नहीं होती, अफ़हाम व तफ़हीम ज़रूरी है, क्योंकि जमहूरियत की गाड़ी इसी तरह आगे चल सकती है। लेकिन दूसरी जानिब जो है, ये भी कहा गया कि नवाज़ शरीफ की बैठक में भी कहा गया कि नवाज़ शरीफ भी चाहते हैं कि इनसे कोई सियासी ताल्लुकात रखे जाए, और जमहूरियत को जमहूरी अंदाज में आगे चलाया जाए, और इनको भी सियासत में वापस लाया जाए, पीटीआई को यानी इमरान खान को। लेकिन जनाब वहाँ पर हुई है मुखालफत। एहसन इकबाल साहब ने मीडिया के सामने आगे कह दिया, ख्वाजा आसिफ ने कह दिया कि नहीं जनाब, जब तक ये 9 मई के मामला पर खुलेआम माफ़ी नहीं मांगेंगे, इनसे किसी किस्म की मुज़ाकरात नहीं होनी चाहिए। अब दूसरी जानिब अगर देखेंगे पीटीआई मुज़ाकरात चाहती है कि नहीं चाहती है, वो क्या कर रही है? उसने जनाब सरदार अय्याज सादिक से चैम्बर में जाके मुलाकात की है। गौहर खान भी थे वहाँ पे, असद तूर भी थे, असद कैसर भी थे, और दूसरे भी लोग थे उनकी जो लीडरान उमर अयूब खान थे, सेक्रेटरी यानी सेक्रेटरी और चेयरमैन दोनों। तो उन्होंने कहा कि जनाब कोई हाथ थौला रखो, जान दो गुस्सा, इमरान खान साहब के लिए कोई आसानियाँ पैदा करें उनकी सहूलतों में। उन्होंने कहा जो जनाब आइन और कानून देता है वो तो मिल रही हैं, और अगर कुछ चाहिए तो आप बताएं, तजवीज़ दें, हम उस पर गौर करते हैं कि क्या उनके लिए हो सकता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि दोनों जानिब से कोशिशें जारी हैं मुज़ाकरात की एक बार फिर। और मुज़ाकरात की क्यों? कि सितंबर आ गया, सितम ढाने के लिए, और ये सितमगर जो है बनेगा, ये सितंबर जो है, और बहुत से लोगों के इम्कानात हैं, बहुत से लोगों के ख़दशात हैं, बहुत से लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जो कुछ होना है इसी महीने में होना है। क्यों कि आगे काज़ी ईसा की रिटायरमेंट को भी बड़ी अहमियत दी जा रही है। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं, वो रूटीन की बातें हो या ना हो। और वो जो आईनी तरमीम जो हुकूमत लाना चाहती है, उसमें भी ये है कि एक बात चल रही है इस्लामाबाद से, ये है ज़राए का दावा ये है कि उन्होंने आपस में अफ़वाह व तफ़हीम करके ये सोच लिया है कि चलिए 3 साल का इजाफ़ा नहीं रिटायरमेंट की उम्र में, तो 2 साल का कर दिया जाए। इस पर भी गौर खौज़ हो रहा है, और मुख्तलिफ यानी लोगों से राब्ते में है, और ये भी उनका दावा है कि हमारे मैजिक नंबर पूरे हैं। लेकिन जनाब मौलाना फजलुर रहमान जो है इस वक्त तुर्क का पत्ता है,
وہ دونوں کے قابو نہیں آ رہے، انہیں اپنے پتے چھپا کے رکھے ہوئے ہیں اور دونوں سے کھیل رہے ہیں، یعنی حکومت سے بھی اور اپوزیشن سے بھی، پی ٹی آئی سے بھی ان کی تحفظات موجود ہیں اور حکومت سے بھی، خاص طور پر نون لیگ سے ہیں۔ شہباز شریف بھی اسی لیے گئے تھے۔ ابھی تک دیکھیں نواز شریف صاحب نے کوئی رابطہ نہیں کیا، صدر مملکت نے بھی کیا، وزیر اعظم نے بھی کیا، لیکن انہیں کوئی نہیں کیا، حالانکہ ان کے پرانے تعلقات ہیں، تو اس میں معاملات، یعنی وہ بھی ایک طرف کا پتہ ہے کہ اگر بہت ہی ضرورت پڑی تو ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب بھی مولانا کے در دولت پہ پہنچ جائیں، لیکن نواز شریف کا اپنا ایک انداز ہے، وہ اس انداز میں نہیں، وہ صرف مشورے دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں۔ اور اسی بات پہ ہوا کہ بڑی بیٹھک جو تھی نون لیگ کی، اس میں سارے لوگ موجود تھے، ان کی پوری قیادت موجود تھی، وزیر اعلیٰ پنجاب بھی مریم نواز بھی تھیں، حمزہ شہباز بھی تھے، شہباز شریف بھی تھے، احسن اقبال، خواجہ آصف، سب لوگ تھے، یعنی اہم۔ لیکن وہاں واویلا مچ گیا کہ نہ جی پاجی لندن نہیں جانا، پاجی تھی لندن نہیں جانا، یعنی نواز شریف جو لندن جا رہے ہیں اس پہ بھی واویلا مچ گیا کہ نہیں، یہ موجودہ حالات میں لندن گئے تو معاملات گڑبڑ ہو جائیں گے، بلکہ ایک آدمی تو یہ کہہ دیا کہ پارٹی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جائے گی، پنجاب حکومت کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور وفاق کو بھی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جادو کی چھڑی جو ہے وہ ابھی بھی نواز شریف ہی ہیں جو نون لیگ کی بیک پہ ہیں۔ بہرحال نون لیگ کا مطلب یہی ہے کہ نواز شریف لیگ، تو نواز شریف کو اہمیت تو اتنی ہونی چاہیے، لیکن فی الحال ان کو جو مشورہ دیا گیا اس بڑی بیٹھک میں وہ یہ کہا گیا کہ اگر جناب پاجی اگر تجھے جانا ہی ہے، بہت ہی ضروری ہے علاج کے معالجے کے لیے، اپنے ٹیسٹ وغیرہ کرنے کے لیے، تو ایک ہفتے کے لیے ڈیٹ دے کے جائے اور ڈیٹ دے کے واپس آئے، اسی ڈیٹ پہ واپس آئے۔ یہ بھی ایک مشروط طور پہ وہاں طے ہوا، لیکن اکثریت کی رائے یہ کہ نہ مذاکرات کیے جائیں، کیونکہ اگر مذاکرات کیے تب بھی معاملات گڑبڑ ہوں گے، اور اگر نواز شریف چلے گئے تو پھر ایک اور عمران خان کو بیانیہ مل جائے گا کہ دیکھو شیر دوڑ گیا میدان سے، شیر بھاگ گیا میدان سے، ہم پہلے ہی کہتے تھے یہ بھاگ جانے والے ہیں، یہ دوڑ جانے والے ہیں، تو ان کو کیوں بیانیہ دیا جائے؟ لہٰذا اس بیانیے سے بچنے کے لیے نواز شریف صاحب لندن نہ جائیں، یعنی نکبہ نے بھی کہتا ہے اور ساتھیوں نے بھی کہتا ہے کہ بڑے پاجی لندن نہ جائیں، تو اب دیکھیں وہ لندن جاتے ہیں یا نہیں جاتے ہیں کہ نیا فیصلہ ان کا کیا آتا ہے، لیکن بہرحال بظاہر تو یہ لگ رہا ہے کہ وہ پھر چند دنوں کے لیے جائیں گے اور واپس بھی آئیں گے، اور فوری طور پر آئیں گے، زیادہ لمبا عرصہ لندن میں نہیں گزاریں گے اگر بہت زیادہ ضروری، ورنہ فی الحال وہ ستمبر شاید گزار ہی دیں پاکستان میں۔ اچھا، وہ جو عدلیہ میں اکھاڑ پچھاڑ ہوئی اس کا بڑا دھماکہ ہوا، کیونکہ اچانک جو ہے وہ کوئی 48 یا 45 ججز کی ٹرانسفر کر دی جائے، تو عالیہ نیلم نے یہ کام دکھایا لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے، اور اس میں 3 انسداد دہشت گردی کے وہ ججز بھی شامل ہیں جنہوں نے ایک سرگودا سے خط لکھا تھا اپنے شہزاد ملک صاحب کو، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو، اور ایک لاہور کے انسداد دہشت گردی کے ہیں اور ایک راول پنڈی کے بھی ہیں، یعنی ان تینوں کو بھی اس میں شامل کیا، ان کی بھی ٹرانسفر کر دی گئی کہ لاہور آ کے رپورٹ کرو جناب۔ تو ان پر الزام یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کا ملزمان کی طرف کوئی جھکاؤ ہے۔ اچھا، جھکاؤ ہے یعنی روٹین کی بات ہے، یہ ٹرانسفر ہوتے ہیں، اور جب بھی کوئی نئی قیادت آتی ہے کسی بھی محکمے میں، چاہے وہ سپہ سالار ہوں، چاہے وزیر اعظم ہوں، چاہے وہ کچھ بھی ہوں، وہ اپنی اپنی ٹیم سیٹ کرتے ہیں، تو عالیہ نیلم کا بھی حق ہے کہ وہ دیکھیں کارکردگی کی رپورٹ پہ کہ جہاں جو چاہیے اس کو استعمال کریں، لیکن فی الحال جو ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے کہ نہیں جی یہ جان بوجھ کے کیا گیا ہے، یہ پی ٹی آئی کو نقصان پہنچانے کے لیے کیا گیا ہے، یہ عالیہ نیلم بھی جو ہیں وہ حکومتی رائے سے یا حکومتی انداز سے متفق ہو گئی اور انہوں نے یہ اچانک کیا ہے، تو بڑے پیمانے پہ چونکہ اکھاڑ پچھاڑ ہوئی ہے تو اس کا شور شرابہ موجود ہے، تو معاملات جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں، مثبت انداز میں آگے چل رہے ہیں، اسمبلی کا سیشن چل رہا ہے، ہنگامہ رائی دیکھنے میں ملے گی، سینٹ کا اجلاس بھی ہوگا، لیکن جو کے پی کے میں ہے نا، وہاں علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے نا وہ شور مچا رہے ہیں اور وہ بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ عوام تعاون کرے، عوام بجلی کا بل دے، وہ جو جاتے تھے نا بجلی بند کر دیتے تھے، اب وہ کہہ رہے ہیں بل بھی دے اور چوری بھی روکے تاکہ لوڈ شیڈنگ میں کمی آئے، لوگوں کو لیے آسانیاں پیدا کی جا سکیں، لیکن بہرحال ابھی عوام ان کے قابو نہیں آ رہی۔ کے پی کے جو معاملات ہیں، جو پی ٹی آئی میں خاص طور پہ یعنی حکومتی حلقوں میں جو لڑائی جھگڑے ہیں وہ ابھی پورے نہیں ہو رہے، بلکہ شکیل خان جو ہیں بڑی اہمیت اختیار کر گئے، جن کو کابینہ سے بھی نکالا تھا گورننس کمیٹی نے، اور وہ جو گورننس کمیٹی تھی وہ بھی ٹوٹ گئی،
تڑک کر کے. لیکن صدر جو سابق ہیں عارف علوی جو کہتے صلح سمجھوتہ کرانے، جنہوں نے سیز فائر بھی کرایا تھا، ان کا بھی رزلٹ سامنے کوئی نہیں آ سکا. اور اس کا نشاندہی کیا ہے؟ نشاندہی یہ ہے کہ تیسری بار کے پی کے کی اسمبلی کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا، کیونکہ شک ہے کہ وہاں شکیل احمد اپنی ہی پارٹی اور اپنی ہی حکومت کے خلاف کوئی بڑا ہنگامہ کرنے کی تیاری کر رہی ہے، انہیں سب بندی کر رہی ہے. اس وقت اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ. جاتے جاتے آپ سے درخواست، آئیے ان کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق کریں. سدا سلامت رہیں. اللہ نگہبان.